सवाल है एक भाई का कि क्या एक मजलिस में बगैर रुजू के अगर कोई बंदा तलाक देता है एक से ज़्यादा मरतबा, तो उनको शुमार किया जाएगा एक से ज़्यादा मरतबा या नहीं किया जाएगा, एक ही शुमार की जाएगी। एक मजलिस की 3 तलाक़ें एक होगी या 3 होंगी। अच्छा, इसको समझने से पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड समझें क्या है। अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो तलाक़ वाली हदीस के रावी हैं, वहीं बयान करते हैं। अबू दाऊद में 2195 नंबर रिवायत है, सुनन तिरमिज़ी के अंदर 1192 नंबर पर रिवायत है। वो कहते हैं कि जब ये आयत सूरत बकरा की आयत नंबर 228 उतरी, जिसमें है वल मुतल्लक़ातु यतरब्बस्न बिअन्फुसिहिन्ना सलासता कुरू, तलाक़ याफ्ता औरतें अपने खामन का इंतज़ार करेंगी वो 3 कुरू तक, 3 हैज़ तक के वो उसके अंदर अंदर रुजू कर ले। तो इस के बाद क्या हुआ, बंदा जब बीवी को तलाक देता था तो वो ज़्यादा हक रखता था उसका रुजू का, चाहे वो 3 तलाक़ें दे दे या इससे ज़्यादा भी तलाक़ें दे दे, तो वो हक ज़्यादा रखता था। इसको बाद लोगों ने इस इख्तियार को गलत इस्तेमाल किया, या बाद कर भी सकते थे। तो अल्लाह ताला ने अगली आयत को उतार दिया सूरत बकरा में आयत नंबर 229, उसमें कहा तलाक को मर्रतान, तलाक 2 मरतबा है। ये जो अगर आपने ऐसे करना है कि रुजू करके फिर दोबारा तलाक दे के इद्दत के अंदर अंदर रुजू कर लेना, तो ये सिस्टम 2 दफ़ा कर सकते हो। तीसरी दफ़ा अगर तुमने तलाक दे दी तो तुम्हारी बीवी अब तुम्हारे निकाह से पक्की ख़त्म, तुम्हारे साथ रुजू अब नहीं हो सकता। ठीक है जी। अब जब आप इस बैकग्राउंड को पूरे को देखेंगे तो फिर आपको समझ आएगी इससे कुछ बातें। नंबर 1 कि जब पहली दफ़ा तलाक दी जाती थी तो दोबारा इद्दत के अंदर अंदर रुजू किया जाता था, तो फिर दूसरी तलाक दी जाती थी। बगैर रुजू के अगली दूसरी तलाक नहीं दी जाती थी। ये तो चल रहा था, उसमें से 2 से ज़्यादा मरतबा ये अमल मना किया गया। पहली बात को तो छेड़ा ही नहीं। जब आप इन दोनों रिवायतों को देखोगे तो तलाक जब देनी है तो तलाक एक दफ़ा कह दी है, अब दोबारा सुलह होगी, बीवी बनेगी तो दूसरी दफ़ा शुरू होगी तलाक। इसी तरह फिर सुलह की, रुजू किया और बात ख़त्म हो गई तो फिर तलाक दी, तो फिर कौन सी होगी, तीसरी दफ़ा। ठीक है जी। तो इससे ये बात समझ आ रही है कि जब पहली दफ़ा तलाक कह दी है, अब उसके बाद अगली तलाक नहीं होती। इन अहादीस से भी ये इशारा निकलता है। क्यों नहीं होती? क्योंकि तरीका ये था कि रुजू करके बंदा अगली तलाक देता था, जिसके अंदर ये कहा गया कि तलाक 2 मरतबा है। ठीक है जी। एक तो ये दलील यहाँ पे इशारा इन कुरान की इन आयतों में है, दोनों में, जो अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु समझा रहे हैं। अबू दाऊद और तिरमिज़ी की रिवायत है। तो 2 बातें समझ आई। एक तो ये है कि यानी इसमें एक चीज़ ये समझ आई कि तलाक एक शुमार होती थी, अगली शुमार नहीं होती, इशारतन। और दूसरी बात कि तलाक रुजू के बगैर अगली नहीं होती थी। अब अगली सरी बात वो भी मौजूद है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में इसके ऊपर फ़ैसला कैसे होता था, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुलाफा के ज़माने में। सही मुस्लिम शरीफ में 1472 नंबर पर रिवायत है। 3 संदे इमाम मुस्लिम रहमहुल्लाह लेकर आए हैं। अगर आप उर्दू, ये अरबी का नंबर है, उर्दू देखते हैं तो आप किताबुत तलाक जो है किताबुत तलाक निकालें, उसमें आगे जाके 3 तलाक़ों का बयान, ये वाला आप बाब चैप्टर निकालें, उसके अंदर 3 रिवायतें हैं। तो पहली रिवायत में है अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, जो हदीस के अल्फाज हैं, कानत सलासतु तुजालु वाहिदा, 3 तलाक़ें एक बनाई जाती हैं। आके अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से सवाल करता है उनका शागिर्द, 3 तलाक़ें एक बनाई जाती थी अला अहद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, और अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला के ज़माने में, और उमर इब्न ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने के पहले 3 साल, सलासन मिन इमारत उमर। तो उन्होंने कहा नाम, हाँ ऐसे था। अब ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल, वो जो कुरान की आयत से इशारा निकल रहा था, उसकी तायीद कर दी इस आपके अमल ने, अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने ने, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में 3 तलाक़ों को एक शुमार किया जाता था। इसी की अगली सनद में है कि अबू साहबा ने आके पूछा अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, आपके पास जो अपनी कीमती मालूमात हैं वो हमें दें। तो उन्होंने ये मालूमात बताई। इसके बाद अगली सनद, ये 3 सनदें हैं सही मुस्लिम में। अगली सनद में ये अल्फाज हैं कि अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमा रहे हैं कि उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने
لوگوں کو پھر یہ سرزنش دی، ایک فیصلہ کیا انہوں نے تعزیری، کہا کہ اللہ نے تمہیں مہلت دی ہوئی ہے اور تم کیا کرتے ہو، باز نہیں آتے، تم نے جلد بازی کی ہے، رب نے تمہارے لیے سہولت رکھی تھی، فلو امزیناہ علیہم، تو انہوں نے کہا کہ کیا ہم ان کو لوگوں کے اوپر یہ جاری نہ کر دیں جیسے یہ کر رہے ہیں، تو فامزاہو، تو انہوں نے اس کے اوپر جاری کر دیا۔ اب یہ والی جو روایت ہے کہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے 3 طلاقوں کو کیا بنا دیا، ایک، 3 طلاقوں کو تینوں ہی تصور کر لیا، انہوں نے کہا ٹھیک ہے اگر یہ نہیں باز آتے تو تینوں کے مطابق فتویٰ دیں، تب سے پھر 3 طلاقوں کو شمار کیا جانے لگا کہ تینوں طلاقیں نافذ ہو جائیں گی، کوئی اکٹھی 3 طلاقیں دیں تو ہوگا، اس سے پہلے ایسے نہیں تھا۔ تو قرآن کی آیت بھی اور یہ حدیث بھی یہ بتاتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں 3 طلاقوں کو ایک ہی طلاق شمار کیا جاتا ہے، شمار کیا جا سکتا ہے۔ اچھا، اس میں ایک اور بھی درمیانی تطبیق ہو سکتی ہے۔ آپ دیکھیں کہ جس بندے نے طلاق دی ہے، آپ اس سے پوچھیں، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی کہہ رہے ہیں، جو ان کے لفظ تھے نا، ان الناس قد استعجلوا فی امر قد کانت لہم فیہ اناء، لوگوں نے جلدی کی ہے اس معاملے میں جس میں ان کے لیے اللہ نے سہولت رکھی تھی، تاخیر تھی۔ اس کا کیا مطلب ہے کہ لوگ چاہتے ہیں کہ تینوں طلاقیں نافذ ہوں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ کے فیصلے کو اگر لیا جائے تو پوری طرح سمجھیں، یہ پہلا پوائنٹ ہے اس میں کہ عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کو اگر آپ نے لینا ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ بندے کو تو دیکھ کے بندہ چاہتا ہے کیوں نہیں۔ اگر وہ بندہ کہتا ہے جی میں نے 3 4 5 بولی ہیں پر میں تو چاہتا ہوں ایک ہو، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کو اللہ نے اس میں کیا دی ہے، تاخیر، اور یہ جلد بازی کر رہے ہیں۔ تو یہ بھی تطبیق ہو سکتی ہے کہ اگر ایک بندہ آ کے کہے جی نہیں میری طرف سے ساری طلاقیں ہو گئی ہیں، تو آپ اسے کہیں ٹھیک ہے جب عدت پوری ہوگی تو تمہاری بیوی تم سے فارغ ہو جائے گی، لیکن آپ یہ نہ نافذ کریں کہ تینوں طلاقیں ایک ہوں گی، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فیصلہ نہیں۔ اب رہی بات عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ کی بات، تو بہت سارے احناف فقہ حنفی کے بڑے بڑے جو ہیں وہ گزرے ہیں، مفتیان بھی بہت سارے، وہ یہ تسلیم کرتے ہیں کہ یہ فیصلہ تعزیری تھا، شرعی نہیں تھا، سزا کے لیے تھا۔ تو سزا جو حاکم دیتا ہے وہ شریعت نہیں بنتی، شریعت وہی ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے۔ اور پھر اس فیصلے سے عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو رجوع ہے، اگرچہ وہ سند میرے نزدیک ٹھیک نہیں ہے محمد بن اسحاق کی تدلیس کی وجہ سے، لیکن فقہ حنفی میں یہ قاعدہ ہے کہ التدلیس والارسال لا تضر عندنا فی القرون الثلاثہ، تدلیس اور ارسال فقہ حنفی کے اندر پہلے 3 جو ہیں، پہلے 3 قرن اس میں وہ قبول کرتے ہیں۔ تو فقہ حنفی کے مطابق یہ سند صحیح ہے کہ عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ نے مرتے دم اس پہ رجوع کر لیا، تو اگر اس کو مان بھی لیں تو پھر جب ان سے رجوع ثابت ہے تو ان کا رجوع بھی مان لیں، تو وگرنہ اصل بات یہی ہے کہ 3 طلاقوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایک شمار کیا جاتا تھا، تو آج بھی 3 طلاقیں ایک ہی شمار ہوں گی۔ اب ایک بات اور سمجھے اس میں، اگر کوئی بندہ 100 طلاقیں دے دے تو آپ مفتی صاحب کو پوچھیں جی 100 طلاقیں ہوں گی، 200 دے دے، 1000 دے دے، وہ کہیں گے جی نہیں، 3 مانیں گے اور 997 جو ہے نا وہ ہم کہیں گے یہ لغو ہے۔ تو جہاں 997 لغو کر دیں 2 اور کر دو، 1 مان لو۔ جب 1000 طلاق نہیں ہوتی، 100 طلاق نہیں ہوتی اگر کوئی دے، کیوں؟ ہم کہیں گے یہ کتاب اللہ کے ساتھ کھیل رہا ہے، اللہ تعالیٰ نے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ تعالیٰ نے کیسے، میں نے آیات کا بیک گراؤنڈ آپ کو بتایا کہ وہ کیسے ہوا کرتا دونوں آیتوں کا، اور آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا بھی فیصلہ بتلایا۔ 3 طلاقیں کیا شمار ہوتی تھی؟ 1 طلاق شمار ہوتی تھی۔ تو جب اللہ اور اس کے رسول کا یہ فیصلہ، تو اب اس کے اوپر بندہ کیا کرے؟ کوئی آیتوں کے ساتھ کھیل رہا ہے تو آپ اسے کہیں کہ یہ لغو ہے تمہاری باتیں، پہلی طلاق تمہاری معتبر اور اگلی 2 معتبر نہیں۔ تو جب 100 میں سے 97 ضائع ہو سکتی ہیں، 1000 میں سے 997 ضائع ہو سکتی، تو 3 میں سے 2 کیوں نہیں ہو سکتی؟ تو اس لیے پہلی طلاق سے وہ طلاق واقع ہو گئی۔ اب اس کے بعد بیوی اگر بنا کے رکھنا ہے تو بیوی بنانا ہے تو ٹھیک ہے صلح کر لے، اور اگر بیوی نہیں بنانا تو اللہ تعالیٰ نے وہ جو سورۃ بقرہ میں 229 نمبر میں کہا کہ یہاں تو ایسے کرو فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ أَوْ تَسْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ، یا روک لو یا چھوڑ دو۔ تو لہٰذا ان سارے دلائل سے بات واضح ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ 3 طلاقوں کے اوپر 1 طلاق کا تھا، اور عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اہل بیت کے جو ہیں وہ اس کے اوپر گواہی دے رہے ہیں۔
اللہ تعالیٰ سمجھ کے عمل کی توفیق عطا فرمائے.